میں تمہاری پریشانی سمجھ سکتا ہوں زیب، اور مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، اور زلیخہ کے لیے تو یہ بہت بڑی سعادت ہوگی کہ وہ پیر خاندان کی بہو بنے، مگر اگر یہ فیصلہ نہ تم کر سکتے ہو نہ میں، اس کا حق صرف پیر شاہ عالم کو حاصل ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ نہ تو انہیں اس گدی سے کوئی دلچسپی ہے اور نہ ہی اپنی اولاد سے۔ جانتا ہوں، مگر راجہ نام صحیح تخت تو ہے، اب اس کے علاوہ ایک ہی راستہ ہے، بادشاہ بیگم۔